अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माह रमज़ान के फ़यूज़ व बरक़ात के ज़िक्र पर मुश्तमिल प्रोग्राम लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज के इस प्रोग्राम में भी दो मुअज़्ज़ज़ उलमा हमारे मेहमान ख़ुसूसी हैं। मुकर्रम व मोहतरम मोहम्मद हमीद कौसर साहब, प्रिंसिपल जामिया अहमदिया कादियान, और मुकर्रम व मोहतरम सुल्तान अहमद साहब ज़फ़र, प्रिंसिपल जामियतुल मुबश्शिरीन कादियान। सूरतुल बकरा की आयत 185 में ये अल्फाज आए हैं कि वअन तसूमू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, यानी तुम्हारे लिए रोज़े रखना बहरहाल तुम्हारे लिए बेहतर है, बशर्ते कि तुम इस बात का इल्म रखो। इस बात में इल्म रखने का ज़िक्र है, और हम सब जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक और रोज़ों के फ़यूज़ व बरक़ात और फ़वाइद का सबसे ज़्यादा इल्म हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को था। इसी के पेश नज़र आज अहादीस के हवाले से रोज़ों के फ़यूज़ व बरक़ात का ज़िक्र होगा। सबसे पहले मैं एक हदीस की बुखारी किताबुस्सियाम की पेश करता हूँ। अन अबी हुरैरता रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दख़ला शहरु रमज़ाना फ़ुतिहत अब्वाबुस समाए व ग़ुल्लिक़त अब्वाबु जहन्नमा व सुलसिलतिश शयातीनु। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है, फरमाते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब माह रमज़ान आता है तो आसमान के दरवाज़े खोले जाते हैं और दोज़ख के दरवाज़े बंद किए जाते हैं और शैतान जंजीरों में कस दिए जाते हैं। एक और रिवायत में जन्नत के दरवाज़े खोले जाने का भी ज़िक्र मिलता है। इस हदीस के हवाले से मैं मुकर्रम व मोहतरम सुल्तान अहमद साहब ज़फ़र से गुजारिश करूँगा कि वो हमें ये बताएं कि इस हदीस में ये जो आसमान के दरवाज़ों या जन्नत के दरवाज़ों का ज़िक्र है या जहन्नम के दरवाज़ों का ज़िक्र है और शयातीन के कस दिए जाने या जकड़ दिए जाने का ज़िक्र है, इसका क्या मफ़हूम है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जहाँ तक इन दरवाज़ों की बात है तो इस ज़िमन में सबसे पहली बात तो हमें ये समझनी ज़रूरी है कि जो रमज़ान है ये इसका ताल्लुक़ बज़ाहिर मोमिनों से है, लेकिन रमज़ान का महीना उमूमी तौर पर जब नाज़िल होता है तो वो काफ़िरों पर भी नाज़िल होता है, और ऐसे लोग भी इस दुनिया में हैं जो कि खुदा ताला के मुनकिर हैं। और फिर रमज़ान के महीने में आम तौर पर अक्सरियत फ़िस्क़ व फ़ुजूर में मुब्तला रहती है और कसरत के साथ बुरे काम भी हो रहे होते हैं, रमज़ान भी चल रहा होता है। तो इसलिए ये बात तो कतई है कि अमूमी माने इसके दुरुस्त नहीं है, क्योंकि दुनिया की भारी अक्सरियत ऐसी है जो कि बुराइयों में भी मुब्तला रहती है और फ़िस्क़ व फ़ुजूर में भी पड़ी रहती है। तो ये कहना कि रमज़ान के महीने में मुकम्मल तौर पर सारी दुनिया के लिए शैतान जो है वो जकड़ दिया जाता है और जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े सारी दुनिया के लिए बंद कर दिए जाते हैं, तो ये बात जो है वो दुरुस्त नहीं मालूम होती। बल्कि दरअसल जो अहादीस के अल्फाज हैं उन पर जब गौर किया जाए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी जो चाबी है इस हदीस को समझने की, वो इन अल्फाज में रखी है कि इज़ा दखला शहर रमज़ान, कि जब रमज़ान के महीना जब दाखिल होता है तो उस वक्त जो है वो जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, या आसमानों के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और शैतान को जकड़ दिया जाता है। जिसका मतलब ये होता है कि जब जब और जहाँ जहाँ और
رمضان داخل ہوتا ہے وہاں پر اس کے نیک اثرات جو ہے وہ پیدا ہونے شروع ہو جاتے ہیں. اور یہ بھی گویا کہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں پوری شرائط کے ساتھ رمضان کے روزے رکھتے ہیں اور پوری شرائط کے ساتھ رمضان کو گزارتے ہیں اور ہر قسم کے فسق و فجور سے وہ دور ہو کر اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر رمضان کے روزے رکھتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے گویا کہ دروازے جنت کے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے ان کے لیے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. تو دراصل ایسے لوگوں کے لیے ہی جہنم کے دروازے بھی بند ہوتے ہیں اور شیطان جکڑے جاتے ہیں. نسائی کتاب الصیام میں ایک حدیث اس طرح آئی ہے: حدثنی عبد الرحمن ابن عوف عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ ذکر شہر رمضان ففضلہ علی الشہور وقال من قام رمضان ایمانا و احتسابا خرج من ذنوبہ کیوم ولدتہ امہ. بیان کیا حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کا ذکر فرمایا اور اسے تمام مہینوں سے افضل قرار دیا، اور فرمایا جو شخص رمضان کے مہینے میں حالت ایمان میں ثواب اور اخلاص کی خاطر عبادت کرتا ہے وہ اپنے گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے جیسے اس روز تھا جب اس کی ماں نے اس کو جنا تھا. ایک اور حدیث بخاری کتاب الصیام میں ان الفاظ میں ہے: عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ایمان کے تقاضے اور ثواب کی نیت سے رمضان کی راتوں کو اٹھ کر نماز پڑھتا ہے اس کے گزشتہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں. ان دونوں احادیث کے حوالے سے میں مکرم و محترم مولانا محمد حمید کوثر صاحب سے یہ دریافت کرنا چاہوں گا کہ ان احادیث میں پہلی حدیث میں عمومی عبادت کا ذکر ہے اور دوسری حدیث میں خاص طور پہ قیام اللیل کا ذکر ہے. ان دونوں کا کیا مفہوم ہے اور رمضان کے تعلق سے ان کا کیا تفسیر اور کیا معنی اور مطلب بنتا ہے؟ اس کا مختصر سا جواب یہ ہے کہ پہلی حدیث جو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے اس میں وہ یہ ذکر کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے مہینے کو دوسرے تمام مہینوں سے افضل قرار دیا ہے، اور اس کے بعد فرمایا کہ جو رمضان کے روزے کامل ایمان کے ساتھ اور ثواب کی امید رکھتے ہوئے رکھتا ہے تو وہ رمضان کے بعد ایسا ہی ہے جیسے کہ اس دن تھا جس دن اس کی ماں نے اس کو پیدا کیا. اب یہ حدیث تھوڑی سی تفصیل تھوڑی سی تشریح چاہتی ہے خاص طور پہ طلباء کو سمجھانے کے لیے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے وہ ایک معصوم بچہ ہوتا ہے کہ اس کے کوئی گناہ نہیں ہوتے ہیں، وہ نیا نیا اس دنیا میں آیا ہوتا ہے اور اپنی ایک زندگی شروع کر رہا ہوتا ہے. رمضان میں جس وقت ایک انسان داخل ہوتا ہے سب سے پہلے لفظ ہے رمضان. رمضان کے معنی ہے اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ، اور عبادت شروع کرتا ہے. وہ عبادت عبادہ کا لفظ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی عبادت جیسے اللہ تعالیٰ نے عبادت کا حکم دیا ہے، اور اس دعا کے ساتھ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہ اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، اور یہ عبادت اس وقت تک اپنے پائے تکمیل کو نہیں پہنچ سکتی جب تک تیری استعانت حاصل نہ ہو. یہاں پر عمومی عبادت کا ذکر ہے جو انسان کے اوپر فرض ہے. جب وہ کرتا چلا جاتا ہے تو ایک دن اس کی زندگی میں رمضان کے بعد ایسا آتا ہے کہ وہ محسوس کرتا ہے وہ اس بچے کی طرح ہو گیا جو بالکل بے گناہ بچہ ہے. لیکن اتنا کافی نہیں ہے انسان کے لیے، اور اس کی مثال بالکل ویسے ہی ہے جیسے قرآن مجید نے فرمایا
इन्न सलाता तन्हा अनिल फाशाए वल मुनकर, कि नमाज जो है वो बुराइयों से रोकती है। आम इबादत जो है ये इंसान से गुनाह धो देती है, और ये इंसान की ज़िंदगी में एक दफ़ा रमज़ान आता है ताकि पिछले गुनाह सारे धुल जाएं। लेकिन अगर रमज़ान के बाद फिर वापस उसी जगह चले जाना है जहाँ से इंसान ने ज़िंदगी शुरू की थी, तो ये इस रमज़ान में ना दाखिल होने का कोई फ़ायदा है, ना इससे निकलने का कोई फ़ायदा है। असल में रमज़ान जो इंसान की ज़िंदगी में आता है वो ये है कि कम से कम इंसान के जितने गुनाह, जितने सय्यात, वो सारे के सारे रमज़ान के बाद बिल्कुल ऐसे बच्चे की तरह वो हो जाए जो बिल्कुल बेगुनाह और गुनाहों से बिल्कुल पाक साफ़ होकर निकलता है। अगली बात यह है कि जो रमज़ान में रात को क़ियाम करता है, नमाज तहज्जुद पढ़ता है, इसके लिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक दूसरी जगह फरमाया सूरह बनी इसराइल में, व मिनल लैल फतहज्जद बिही नाफिलतन लक असा अन यबअसा का रब्बो का मकामम महमूदा, कि तहज्जुद एक नाफिला है। पहली इबादत तो एक आम इबादत है। अगर कोई 5 नमाजें नहीं पढ़ता है जैसे अल्लाह ताला ने और उसके रसूल ने हुक्म दिया है, तो वो गुनाहगार है। लेकिन गुनाहगार और नमाज का, जैसा कि मैंने पहली आयत के हवाले से बताया कि नमाज तो बुराइयों से दूर करती है, बुराइयां दूर करती है, लेकिन उसके बाद आके नाफिला अदा करेंगे तो मकाम महमूद तक एक इंसान पहुँचेगा। रमज़ान में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदायत है, आपका इरशाद मुबारक है कि सहरी किया करो, सहरी में तुम्हारे लिए बरकत रखी गई है। हर मुसलमान जो रोज़ा रखने के लिए बेदार होता है वो कुछ ना कुछ सहरी के वक्त खाता है, सिवाय इसके कि कभी वो वक्त पर बेदार ना हो सके। लेकिन इस बेदारी से कबल तहज्जुद की नमाज अदा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और रमज़ान की बरक़ात को समेटने के लिए तहज्जुद की अदायगी एक इंसान के लिए लाज़मी है। सिर्फ उठ के खाना खा लेना ये काफ़ी नहीं है, और क्योंकि एक माहौल बना हुआ होता है, एक तबीयत का रुझान होता है एक नेकी की तरफ, और अगर 11 महीने कोई तहज्जुद नहीं भी पढ़ सका, उसके ऊपर ये दोबर हो रहा है, गिरां गुज़र रहा है तहज्जुद पढ़ना। लेकिन रमज़ान ऐसे मौका फ़राहम करता है कि इंसान जब सहरी के लिए उठे पहले तहज्जुद पढ़े, जैसा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा मुबारक था, और उसके बाद अगर हो सके कुछ कुरान मजीद की तिलावत करे और उसके बाद सहरी करे, तो उसका रोज़ा सही रास्ते पे चलेगा। और यही मकसद था रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहरी से। हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमहुल्लाह ने अपने बाज़ खुतबात में अपने बाज़ वाक़यात का ज़िक्र किया है। मिसाल के तौर पे 26 जनवरी 1996 में जो खुतबा हजूर ने रमज़ानुल मुबारक के ताल्लुक़ से इरशाद फरमाया, इसी तसलसल में आपने बड़ी तफसील से रोशनी डाली और अपना एक वाक़या बताया कि कादियान में जो हमारा रमज़ान गुज़रता था, हमारा बचपन था, लेकिन हमें ये कहा जाता था कि पहले अगर सहरी के लिए उठे हो तो पहले रोज़ा रखो, पहले जाके तहज्जुद पढ़ो, तहज्जुद पढ़ने के बाद उसके बाद तुम सहरी करो, तो इस तरह से एक बरकत हासिल होती है। तो ये जो सहरी का मफ़हूम है, इसमें असल में पहले तहज्जुद अदा करना है और तहज्जुद के बाद दूसरा सहरी करे इंसान। तो ये 2 हदीसों का एक वाज़ेह फ़र्क है। पहली में एक अमूमी हदायत है और दूसरी में ख़ास तौर पे तहज्जुद का ज़िक्र है, ताकि इंसान मकाम महमूद की तरफ थोड़ा सा अपना सफ़र शुरू करे और आहिस्ता आहिस्ता उस तरफ बढ़ता चला जाए। बुखारी किताबुस्सियाम में ही एक और हदीस इस तरह आई है, अन अबी हुरैरता रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन लम यदा क़ौल अज़्ज़ूरि वल अमल बिही फ़लैसा लिल्लाहि हाजतुन फ़ी अन यदा तआमहु व शराबहु। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جو شخص جھوٹ بولنا اور دغابازی کرنا نہ چھوڑے تو اللہ کو یہ احتیاج نہیں کہ کوئی اپنا کھانا پینا چھوڑ دے۔ میں مکرم و محترم مولانا سلطان احمد ظفر صاحب سے اس حدیث کے حوالے سے یہ دریافت کرنا چاہوں گا کہ اس حدیث میں جھوٹ سے بچنے کا جو حکم دیا گیا ہے، نہایت ہی پرزور الفاظ اس کے لیے استعمال کیے گئے ہیں، تو اس حدیث کے حوالے سے اس حدیث کے حوالے سے کچھ اس طرح اس کی وضاحت کریں تاکہ بکلی یہ معنی ہم پر واضح ہو جائیں۔ جھوٹ در حقیقت ایک ایسی لعنت کہیے یا ایک ایسی برائی ہے کہ جس سے بے شمار آگے برائیاں پھوٹتی ہیں، اور اس اعتبار سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جھوٹ جو ہے وہ تمام قسم کی برائیوں کی جڑ ہے۔ اور اگر کوئی انسان روزہ تو رکھ لے اور جھوٹ فریب سے نہ بچے یا اس سے اپنے آپ کو بچا کر نہ رکھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس کا روزہ دراصل روزہ ہی نہیں ہے، کیونکہ اس نے ان شرائط کو ادا نہیں کیا جو رمضان کی شرائط ہیں۔ اس ضمن میں سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے ایک موقع پر جھوٹ کی برائیوں کے بارے میں سے متعلق بہت سارے 3 غالباً مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے 3 خطبات ارشاد فرمائے تھے۔ پھر رمضان کے تسلسل میں بھی حضور نے اس حدیث کی تشریح فرمائی ہے۔ اس میں حضور نے ایک بہت عجیب بات بیان فرمائی کہ آپ نے فرمایا کہ بعض لوگ آتے ہیں اور میرے پاس آ کے یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے ہم آپ کو سچی سچی بات بتاتے ہیں کیونکہ ہم آپ کے سامنے جھوٹ تو نہیں بول سکتے۔ تو میں حضور فرماتے ہیں کہ میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ اچھا میرے سامنے تو نہیں بول سکتے لیکن خدا کے سامنے بول سکتے ہو۔ یعنی یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک انسان خدا تعالیٰ سے چھپ جائے یا خدا تعالیٰ سے بچ کے کوئی فیل کرے؟ تو بات یہ ہے کہ یہ جھوٹ جو ہے یہ بے حد خطرناک ایک جرم ہے، اور اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ نے ایک موقع پر صحابہ سے کہا کہ کیا میں تم کو بڑے بڑے گناہ نہ بتاؤں؟ کبائر کا لفظ وہاں اس میں حدیث میں آپ نے استعمال کیا ہے، اور صحابہ نے کہا کہ ہاں یا رسول اللہ ضرور بتائیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو سب سے پہلا کبیرہ گناہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شرک کیا جائے، اس کا کوئی شریک ٹھہرایا جائے، اور پھر فرمایا کہ دوسرا بہت بڑا جو گناہ ہے وہ یہ ہے کہ ماں باپ کی نافرمانی کی جائے۔ اور راوی کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے اس وقت جب یہ بات بیان فرما رہے تھے، تو آپ بڑے جوش کے ساتھ پھر آپ اٹھے اور آپ نے نہایت جوش کے ساتھ فرمایا کہ خبردار یاد رکھو کہ تیسرا سب سے بڑا گناہ جو ہے وہ قول زور ہے، جھوٹ ہے۔ اور راوی کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات اتنی مرتبہ دہرائی کہ ہم سب کو یہ خیال آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف محسوس کر رہے ہیں اور اب اس کی وضاحت ہو چکی ہے کہ یہ جھوٹ جو ہے بہت بڑا گناہ ہے، تو اب آپ خاموش ہو جائیں۔ تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ گناہ جو ہے یہ جھوٹ جو ہے یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ پھر ایک بڑی مشہور حدیث ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں اسلام کو پسند کرتا ہوں، میں اسلام میں داخل ہونا چاہتا ہوں، لیکن مشکل یہ ہے کہ میرے اندر بہت ساری سماجی اور بہت ساری معاشرتی ایسی خرابیاں ہیں، برائیاں ہیں کہ میں ان کو چھوڑ نہیں سکتا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا تم ایک کام کرو کہ کم از کم ایک بات پر مجھ سے وعدہ کرو کہ میں آئندہ زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا، اور اسی بنا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بیعت لی۔ اور بعد میں آتا ہے اس صحابی جو یہ وعدہ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت سے گیا تھا کہ میں آئندہ کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا، اس کی گویا کہ اپنا اظہار ہے کہ اس کے بعد وہ جب بھی کسی گناہ کا دل میں اس کے خیال پیدا ہوتا، شراب پینے یا چوری کرنے یا اور جو بھی جس قسم کی بھی اس کے اندر خرابیاں تھیں،
तो वो फ़ौरन उसके दिल में ये ख्याल आता कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा मुझसे कि तुमने फ़लाँ काम तो बुरा तो नहीं किया, तो मेरा क्या जवाब होगा। अगर तो मैं सच बोलूँगा तो यकीनन मुझे शर्मिंदगी भी हो सकती है, सज़ा भी हो सकती है, और अगर मैं झूठ बोलूँगा तो ये खुदा के रसूल की साथ जो मैंने वादा किया है वादा तोड़ने वाला हूँगा। तो गर्ज़ है कि इस तरह वो ख़ुद सहाबी कहते हैं कि मैं इस तरह आहिस्ता आहिस्ता रफ्ता रफ्ता तमाम बुराइयां जो थीं वो मेरे अंदर जो जिनके बारे में मैं सोचता था कि कभी वो दूर नहीं हो सकती थी, वो महज एक झूठ छोड़ने की वजह से वो दूर हो गई। तो इससे पता चलता है कि झूठ एक बहुत बड़ी लानत है, और आज तो ज़माना इस किस्म का है कि हर छोटा बड़ा जो है वो इस झूठ में मुब्तला है, बल्कि कौमों की कौमें और मुल्कों के मुल्क जो हैं वो झूठ में मुब्तला हैं। सैयदना हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह ताला ने एक रमज़ान से ही तसलसल में इस झूठ की बुराई को बयान करते हुए एक मौके पर अपनी सारी जमात को ये तहरीक फरमाई कि आज ये जमात अहमदिया का ये फ़र्ज़ है कि वो झूठ के ख़िलाफ़ एक जिहाद बुलंद करें, और जिहाद करना होगा उनको। और ये रमज़ान का महीना इस सिलसिले में बहुत मददगार है, क्योंकि इस रमज़ान में अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पर हमें ये हुक्म दिया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है कि अगर कोई शख्स झूठ नहीं छोड़ता और सच्चाई पर कायम नहीं होता तो ऐसे शख्स का रोज़ा रखना कोई माने नहीं रखता। तो चूँकि माहौल बना हुआ होता है रमज़ान के महीने में नेकियों में आगे बढ़ने का और बुराइयों से बचने का, तो इस एतबार से रमज़ान एक ऐसा महीना है कि अगर किसी को झूठ बोलने की आदत भी है तो वो बड़े आराम से बड़ी अच्छे ढंग से वो इस बुराई को छोड़ सकता है। इस सिलसिले में मैं चाहता हूँ कि हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह का वो इक़्तिबास भी आपके सामने पेश करूँ, क्योंकि उसमें हुज़ूर ने सारी जमात को झूठ से बचने की ज़बरदस्त तहरीक फरमाई है। हुज़ूर फरमाते हैं कि झूठ के ख़िलाफ़ जो जिहाद करना है इसका झंडा जमात अहमदिया के हाथ में थमाया गया है। अगर आपने इस झंडे को गिरने दिया तो कोई हाथ नहीं होगा जो इसको उठा सके। इसलिए सारी दुनिया में झूठ के ख़िलाफ़ जिहाद जारी रखें, और ये जिहाद अपने नफ्सों से शुरू होगा, अपने घरों से शुरू होगा, और रमज़ानुल मुबारक में तो बिलखुसूस आपके लिए बहुत अच्छा मौका है कि रमज़ान की हवाएं आपकी तायीद कर रही हैं। हुज़ूर फरमाते हैं कि रमज़ान सच की हवाएं चलाता है, और ये हवाएं जो हैं ये आपकी मददगार बन गई हैं। आगे हुज़ूर फरमाते हैं, पस सारे आलम को झूठ से साफ़ करने के लिए एक बड़ी अजीम जद्दोजहद की ज़रूरत है। तबलीग के ज़रिए जहाँ लोग अहमदियत को कबूल करते हैं वहाँ उनके ऊपर इस्लाही तरबियती काम का आगाज़ वहीं से शुरू हो जाना चाहिए, और जिन कौमों में झूठ पाया जाता है वहाँ उसके ख़िलाफ़ जिहाद करें। बाज़ हुज़ूर फरमाते हैं कि आपको बेदार मगज़ी के साथ जिस शख्स को अहमदियत के दायरे में लेकर आना है उसकी कमज़ोरियों पर नज़र डालनी होगी और उसकी इस्लाह का जिहाद फ़ौरन शुरू करना होगा, क्योंकि किसी का अहमदियत में आना उसके वास्ते कोई माने नहीं रखता कि आप मुझे ये ठीक करना है। हुज़ूर फरमाते हैं क्योंकि किसी का अहमदियत में आना इसके सिवा कोई माने नहीं रखता कि आप मुझे जो ठीक करना है कर लो, मैं हाजिर हूँ, मैंने कबूल कर लिया है। जो इस्लाह का दौर है वो ख़त्म नहीं हुआ, शुरू हुआ है। यानी जब कोई नया अहमदी होता है तो वो हुज़ूर फरमाते हैं कि उसी वक्त उसकी भी इस्लाह होनी चाहिए, और बाकी माशरे के भी घरों से भी अपने नफ्सों से इस चीज़ की इस्लाह होनी चाहिए कि कोई भी शख्स जो है वो झूठ से काम ना ले और झूठ ना बोले। अपने घरों में इस चीज़ की पाबंदी और निगरानी करने की ज़रूरत है। एक और हदीस इब्न माजा अब्वाबुस्सियाम में यूँ आई है, अन अबी हुरैरता क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिकुल्लि शैइन ज़कातुन व ज़कातुल जसद अस्सौम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर चीज़ को पाक करने के लिए एक ज़कात होती है, और जिस्म की ज़कात और पाकीज़गी का ज़रिया रोज़ा है।
میں اس حدیث کے حوالے سے مکرم و محترم مولانا محمد حمید کوثر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اس حدیث کی وضاحت کرتے ہوئے ہمیں یہ بتائیں کہ جسم کی زکوٰۃ سے کیا مراد ہے؟ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ ہر چیز کی ایک زکوٰۃ ہوتی ہے، جیسا کہ اسلام نے حکم دیا ہے کہ اموال میں سے زکوٰۃ ادا کی جائے۔ زکوٰۃ کہتے ہیں کسی چیز کو پاک کرنا۔ جب ایک انسان اپنے مال میں سے زکوٰۃ دیتا ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا مال ایک طرح سے پاک ہو گیا۔ تو اسی طرح جہاں تک جسم کی زکوٰۃ کا تعلق ہے، ایک ہے انسانی روح۔ انسان کی روح کی پاکیزگی کے لیے بہت سی روحانی باتیں ہیں جو ابھی ہم نے سنی، اور ہمیں پتہ ہے کہ روح کی ترقی کے لیے، روح کی پاکیزگی کے لیے وہ ساری چیزیں اختیار کرنی ہیں جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن مجید نے ارشاد فرمائی ہیں۔ جہاں تک جسم کی پاکیزگی کا تعلق ہے، بات یہ ہے کہ انسان 11 مہینے مختلف قسم کے کھانے کھاتا رہتا ہے۔ قرآن مجید نے ہمیں یہ ارشاد فرمایا ہے کہ جو کہ بیمار ہے وہ روزہ نہ رکھے۔ ایسا آدمی جو بیمار ہے اس کو بیماری کے بعد اپنے جو چھوٹے ہوئے روزے ہیں وہ مکمل کرنے ہیں۔ لیکن اس کا ایک دوسرا پہلو یہ ہے کہ جو روزے رکھتا ہے، جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، تو اس کی صحت اچھی ہوتی ہے۔ یہ اس کے صحت کے اوپر بہت ایک اچھا اثر ڈالنے والی بات ہے۔ مختلف ممالک میں، مختلف دوروں میں، ادوار میں اس معاملے پہ تحقیق ہوئی۔ مغرب والوں نے بھی تحقیق کی، عرب دنیا نے بھی تحقیق کی، پچھلا کچھ عرصہ پہلے اسرائیل میں بھی ڈاکٹروں نے اس بارے میں تحقیق کی کہ مسلمان جو روزہ رکھتے ہیں کیا اس کا صحت کے اوپر منفی اثر پڑتا ہے۔ انہوں نے اپنی طرف سے اس کے اوپر بڑی بحث کی، بڑی تحقیق کی کہ ایک انسان جو ہے وہ 10-12 گھنٹے بھوکا رہتا ہے اور اس کے بعد وہ کھانا کھاتا ہے، یقیناً اس کا سلبی اثر اس کی صحت پہ پڑتا ہوگا۔ مگر ساری تحقیق کا نتیجہ یہ نکلا کہ باوجود اس کے کہ جو احتیاطیں کھانے میں کرنی چاہیے تھیں وہ نہ کرنے کے باوجود بھی کوئی سلبی اثر انسان کی صحت پہ نہیں پڑتا ہے۔ اس میں معدے میں بعض زہریلے مواد ہوتے ہیں، انسان کی چربی اور شحم بڑھ جاتی ہے جسم میں، اور دوسری بات چیزیں کولسٹرول وغیرہ جو ہے وہ جسم میں بڑھ جاتا ہے۔ روزہ رکھنے سے سب وہ اپنے ایک جو توازن ہے اس کے اوپر وہ چیزیں دوبارہ آ جاتی ہیں۔ اب یہاں پر یہ عرض کرنا بھی ضروری ہے کہ جس وقت ہم صحت کی زکوٰۃ کی بات کر رہے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے، سومو فتصحوا، کہ تم روزہ رکھو، روزہ رکھنے کے نتیجے میں تم صحت مند بن جاؤ گے۔ اب صحت مند بننے کے لیے ان احتیاطوں کا اختیار کرنا بہت زیادہ ضروری ہے جو قرآن مجید اور احادیث نے ہمیں سکھائی ہے۔ مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں واضح طور پہ فرمایا وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ، کہ اے مومنو، اے مسلمانوں، تم کھاؤ اور پیو لیکن کھانے اور پینے میں اسراف نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ اسراف کو پسند نہیں کرتا۔ عام طور پہ ہوتا ہے کیا کہ انسان 12 گھنٹے روزہ رکھتا ہے اور اس کے بعد کھانے میں اتنا اسراف کر جاتا ہے کہ وہ اپنی جان کا خود دشمن بن جاتا ہے، اپنی صحت کا خود دشمن بن جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے اس کے جو ایک نظام ہے وہ سارے کا سارا بگڑ جاتا ہے۔ اگر ایسا انسان یہ کہے کہ روزے سے مجھے نقصان ہوا ہے تو نقصان کرنے والا وہ خود ہے، نہ کہ روزہ۔ قرآن مجید نے زیادتی سے، اسراف سے منع کیا ہے کہ کھانے میں اسراف نہیں کرنا۔ اب کوئی آدمی یہ کہتا ہے کہ میں تو اسراف نہیں کرتا، میں تو یہ کچھ کھاتا ہوں اور اتنا کھاتا ہوں۔ کھانے کے بھی کچھ آداب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ سے ہمیں بہت سی چھوٹی چھوٹی باتیں ایسی مل جاتی ہیں جو ہم کو یہ بتاتی ہیں کھانے کے آداب کیا ہیں۔ مثال کے طور پہ حضرت ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معروف روایت ہے، آپ یہ فرماتی ہیں کہ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی 2 دن لگاتار گیہوں کی روٹی نہیں کھائی۔ 2 دن کے بعد یا 1 دن کے بعد کبھی ہمیں کھجوروں کے اوپر گزارا کرنا پڑا۔
اب آپ تصور کریں کہ ایک انسان اگر 2 دن یا 3 دن لگاتار گیہوں کی روٹی نہیں کھاتا اور اس کے بعد اس کو کھجور کے اوپر گزارا کرنا پڑتا ہے، یہ اب رمضان اور غیر رمضان کوئی تخصیص نہیں ہے اس میں، یہ ایک عام بات حضرت ام المومنین بیان فرما رہی ہیں کہ کبھی بھی 2 دن ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے لگاتار گیہوں کی روٹی کھائی ہو۔ تو یہ آداب ہم کو سکھا رہے ہیں کہ ہم روزہ افطار کرتے وقت یا سحری کرتے وقت غذا کو متوازن بنائیں۔ اگر ہماری غذا متوازن ہوگی، ہماری صحت بھی اچھی ہوگی، اور دنیا کی ہر تحقیق نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ روزے کے نتیجے میں انسان کی صحت اچھی ہو جاتی ہے، سوائے اس کے کہ بعض ایسی چھوٹی چھوٹی بیماریاں ہوتی ہیں، مثال کے طور پہ تیزابی مادے کا معدے میں بڑھ جانا ہے یا کچھ اور باتیں، یہ وقتی چیزیں ہوتی ہیں۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ نے اس کے مختلف ہومیوپیتھک ادویات تجویز کی ہوئی ہیں، اگر وہ انسان کسی ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ استعمال کر لے تو اس کو کوئی نقصان، نہ تیزابی مادہ نہ کوئی اور چیز، کسی طرح کا کوئی نقصان نہیں ہو سکتا۔ یہ ہے اس حدیث کا مطلب کہ 11 مہینے کی بے احتیاطیاں اور اس کے بعد رمضان کا مہینہ اگر کوئی صحیح اصولوں کے مطابق اپنی غذا کو متوازن بنا لیتا ہے تو اس کے ایجابی اثرات اس کی صحت پر مرتب ہوں گے، اور اس سے اس کو فائدہ ہی فائدہ ہوگا، اور یہ اس کے جسم کی ایک زکوٰۃ ہوگی، اس کے جسم کی ایک پاکیزگی ہوگی، اس کے جسم کی ایک طہارت ہوگی، اور اس کا جسم ایک صاف ہو جائے گا، جو کہ دوسری زائد چیزوں سے بھرا ہوا جسم ہے اس سے اس کو چھٹکارا اور نجات مل جائے گی۔ اب پروگرام کے اختتام کا وقت ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ العزیز ایک اور پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔